شاید دا وګړه تا ګوري کې چې هغه وای موږ سره هر شی پورا ده سبې وخت دی وره ګراوا بچو دا دغه صحيح لڑائیاں ہو رہی ہیں لوگوں نے بھی نا انی مچائی ہوئی ہے ہر جمعرات دیگے پکاتے ہیں مامو نانا ابو کے سال ثواب کے لیے پہلے بچے ادھر کھا لیتے ہیں اس کے بعد شاپر بڑھتے ہیں پانچ پانچ بارہ تیرہ دیگے ہوتی ہیں وہ بھی غائب ہو جاتی ہیں رش دیکھیں سفیس کو دے خی ابھی دیگے شروع بھی نہیں تھی ادھر لائنیں لگ گئی تھیں میں آیا ہوں نا ادھر بائک اندر ہے ادھر سامنے بیٹھا ہوا ہے ادھر میں نے دیکھا تھا ہی کھولو ڈونا ڈالو چپس آ گیا